अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू टॉप उर्दू हिडन स्टोरीज। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ दिल कराए के लिए खाली नहीं है के एपिसोड नंबर 6 को लेकर, जो कि तहरीर है लाइबन नासिर की। वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक एंड बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आने वाली हमारी हर वीडियो आप तक पहुँच सके। भले ही वो छोटा था उससे काफी, लेकिन इतना भी छोटा नहीं था। कुछ मामलात में वो बहुत सख्त थे। पुगो को इसने अच्छी तरह समझाया हुआ था कि वो उसे 2 फुट की दूरी पर रहकर बात करेगा। जी अच्छा बाजी, आप घर नहीं जाएंगे बाजी? काफी वक्त हो गया है, आप जाती भी अकेली है, मुझे डर लगता है बाजी। मेरी सिर्फ आप ही तो है, आप जानती है ना, आप नहीं होंगी तो आपका पुगो अकेला हो जाएगा। वो मासूमियत से अपनी बाजी की शक्ल देखता उससे कुछ दूरी पर रहकर कुर्सी पर बैठ गया था। मेरी फिक्र नहीं करो पुगो, कुछ नहीं होगा तुम्हारी बेला बाजी को। यूं तो कोई कभी खुश हुआ नहीं मेरी वजह से। दुआ करो कुछ हो ही जाए, शायद मेरी जात से खुशी मिल जाएगी बहुत से लोगों को। वो फीकी सी मुस्कुराहट इसके जानिब उछाल कर बोली। वो तड़प कर उसके नजदीक आया था। इस तरह नहीं कहे बाजी, आप पुगो से पूछे ना, आप क्या है मेरे लिए। मुझे इन दरिंदों से बचाया है आपने। अगर आप नहीं होती तो पुगो आज 10वीं के इम्तिहान की तैयारी नहीं कर रहा होता। आंखों में नमी लिए वो इसके पैरों के करीब बैठ गया था। बेला ने शफकत भरी नजर इसकी जानिब डाली। वो 2 साल पहले इत्तेहर साहब के साथ कैफे की जमीन देखने आई थी तो कुछ लोग इस बच्चे के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश कर रहे हैं। इनके साथ एजेंट और कुछ लोग भी थे। इन सब में एक वही थे जिसने आगे बढ़कर इस बच्चे को सीने से लगाया था। 13 साल यतीम बच्चा जो दारुल से भागकर पनाह की तलाश में उसे पनाह बेला मालिक ने दी थी। 1 साल उसे खुद ट्यूशन देने के बाद इसने इसका दाखिला स्कूल में करवाया था। उस वक्त वो मैट्रिक के इम्तिहान की तैयारी कर रहा था। पुगो के लिए उसने इत्तेहर साहब के एक दोस्त के घर एक कमरा रेंट पर लिया था, जिसका रेंट भी वही पे करती थी। 2 साल गुजरने के बाद भी वो आज भी अपनी बेलाबाजी का साया बनकर रहता था। वो इसका पार्टनर था और वाहिद दोस्त भी वही था जो अपनी बाजी की जिंदगी का हर पहलू जानता था और दुनिया के सामने खुद सर और बदतमीजी से बेला का दूसरा रूप उसने बहुत करीब से देखा था। ए पागल, अपनी बेलाबाजी की मुहाफिज रोते नहीं है अच्छा। वो हंसती हुई इसके सर पर चट लगाती उठ खड़ी हुई, जो अब इसके बैग में अपना भीगा चेहरा रगड़ रहा था। पुगो, अब मेरा बैग गंदा किया तो निकाल बाहर करूंगी मैं तुम्हें। सारा सामान समेटी वो खफी से बोली। दूर शीशे के पार खड़ी 2 नजरें सारा मंजर देखती हल्का सा मुस्कुराए थे। चलो पुगो, लॉक ठीक से लगाना अच्छा, और मेन रोड के बाद तुम अपने घर जाओगे। तुम्हारी बाजी का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तुम बच्चे हो, मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ सकती। अपने थैले नमा बैग लेके वो बाहर आई तो उसे महसूस हुआ जैसे कोई बिल्कुल इसके पीछे से गुजरा हो। इसने सड़क से रुख मोड़ा। सड़क खाली था। दरवाजे पर रखे इस टेबल पर वही बॉक्स था। वो हैरानी से इस जानिब आई। आज सुबह कैफे पर उसे फूल नहीं मिले थे। बॉक्स पे रखे बेला के फ्लावर्स देखकर इसके लबों पर भरपूर मुस्कान उभरी। फूलों को हक से उठाकर उसने इर्द गिर्द देख, जैसे कहना चाह रही हो कि देखो तोहफा वसूल कर लिया है। आज फिर एक कार्ड रखा हुआ था। उसने मुस्कुराते हुए कार्ड खोला। पुगो के साथ आहिस्ते आहिस्ते घर की जानिब चलती वो इस कार्ड में लिखी आयत पढ़ने लगी। आज के दिन के दूसरा कार्ड था और आज के दिन की दूसरी आयत। तो हमने इसकी फुकात सुन ली और उसे गम से निजात बख्शी और ऐसे ही निजात देंगे मुसलमानों को। वो हल्का सा मुस्कुराई। ये एक इशारा था गम से निजात पाने का। पीछे इसकी काफी दूरी पर चलता वो शख्स भी मुस्कुराया। अंधेरे में गुम वो इसके साथ साथ चल रहा था, जो अभी पुगो को गुस्से से मुख्तलिफ हिदायत कर रही थी। रात के इस अंधेरे में वो बहुत आहिस्ता से दरवाजा खोलकर घर में दाखिल हुई। यूं भी इसके इंतजार में शिरीन के अलावा कोई नहीं जागता था। अफजल मालिक और इत्तेहर मालिक को पहले ही कॉल कर चुकी। दबे कदमों अंदर दाखिल होकर उसे इत्तेहाद से दरवाजा बंद किया। अपने बैग डाइनिंग टेबल पर रखकर वो डायरेक्ट किचन में आए। संग में हाथ धोकर अपने खाना निकाल वो बाहर लाइन की जानिब बढ़ रही थी जब शदरा बेगम की आवाज पर इसके कदम थम से गए। क्या कबाब भी है? तुम्हारे लिए रखे थे। इसकी जानिब कबाब का प्लेट बढ़ाती वो नरमी से बोल रही थी। इसकी आंखों में एक पल को चमक उभरी। इसने बिना कुछ कहे इनके हाथों से प्लेट ले लिए। दिल में खुशी सी हुई थी कि इन्हें कम अज कम ये तो पता है कि वो खाने में कबाब जरूर लेती है। शिरीन ने तुम्हारे लिए ही बनाए थे।
اس کے اگلے جملے نے اس کے دل میں جلنے والی خوشی کے اس واحدے اور اس کی آنکھوں کی چمک دونوں کو لمحے میں بجھا دیا۔ مطلب یہ کباب آج بھی شیرین نے ہی اس کے لیے تیار کر کے رکھے تھے۔ وہ فکر سے مسکرا کر آگے بڑھ گئی۔ وہ کھوئے کھوئے انداز میں اس کی گلابی صورت دیکھ رہی، بلو جینس میں آف وائٹ کرتی، کالے سلکی بالوں کی اونچی پونی بنائے جو اس کے حرکت کرنے سے ہلتی ہوئی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ کسی بھی قسم کے آرائش سے پاک چہرہ اور اس پر اس کی مڑی مڑی خمدار پلکیں، ان کے دل میں ایک لمحے کو خوف سا محسوس ہوا۔ وہ واقعی بہت پیاری تھی۔ دل میں اٹھتے خوف کے تحت وہ بے اختیار پوچھ بیٹھی تھی، اتنی رات میں اکیلی آئی ہو؟ ان کے اگلے جملے پر فرصت سے پانی کی بوتل نکالتے اس کے ہاتھ پل بھر کو تھم سے گئے۔ تایا جان کو کال کر دی گئی تھی، اور بھی کوئی انتظار کر رہا تھا کیا میرا؟ آنکھوں میں ڈھیروں شکوے لیے وہ ان کی جانب دیکھتی بولی۔ دل میں حسرت سی تھی کہ ایک بار اسے گلے سے لگا کر کہہ، ہاں تمہاری مما انتظار کرتی ہے تمہارا۔ میں جانتی ہوں کہ آپ کو شیرین کے بنائے کباب کی فکر ہو گئی کہ کہیں یوں ہی خراب نہ ہو جائے۔ فکر نہیں کرے، کل میں منع کر دوں گی اسے یہ بنانا۔ کچھ لمحے وہ وہیں کھڑی انہیں دیکھتی رہی۔ وہ کچھ نہیں بولی تو وہ ہنستی ہوئی ٹیبل سے کھانے کے ٹرے اور ایک ہاتھ میں پانی کی بوتل لے کر لائن کی جانب بڑھ گئی۔ نہ جانے کیوں لیکن انہیں اس کی ہنسی کھوکھلی لگی، ڈھیروں آنسو اپنے اندر جذب کرتی ہوئی۔ مجھے معاف کر دو بیٹی، میں چاہ کر بھی اپنا ظرف اتنا بڑا نہیں کر سکتی کہ تمہیں ذمہ داری سے آگے کچھ سمجھ سکوں۔ اندھیرے میں گم ہوتی اس کے پست کو تکتے، اپنی آنکھوں کے نم کنارے صاف کرتے وہ زیر لب بولی۔ آواز اتنی زور تھی کہ پیچھے کھڑے افضل صاحب بآسانی سن چکے تھے۔ وہ آنسو ضبط کرتی کھانے کی ٹرے لیے لائن کے اندھیرے گوشے میں آ بیٹھی۔ بیچ پر کھانے کی ٹرے رکھ کر لبوں پر مسکراہٹ لیے چہرہ اوپر کی جانب اٹھائے وہ آنسو اندر اتارنے کی کوشش کر رہی تھی، جیسے آپ اگر کہہ دیتے کہ آپ میرا انتظار کر رہے تھے، جھوٹی سہی، میں کبھی آپ کو انتظار کی کوفت میں مبتلا ہونے نہیں دیتی۔ آنکھیں موند کر وہ ہلکا ہنسی تھی جب اسے محسوس ہوا کہ اس کے بالکل پیچھے کوئی آ کھڑا بیٹھا ہے۔ مجھے پتا تھا تم جاگ رہی ہوگی میرے لیے۔ سوری شیرین، آج کچھ زیادہ لیٹ ہو گئی شاید۔ یار میرا کانٹریکٹر پھر بھاگ گیا، میں نے کچھ کیا بھی نہیں تھا۔ اب پھر سے مجھے نیا مینیجر ڈھونڈنا ہوگا۔ اتنی کم سیلری میں دوبارہ کیسے مینیجر ڈھونڈوں گی شیرین؟ تم ہمارے گھر پر پڑے غربت کی اس مشین کو بولو نہ میرے پاس مینیجر لگ جائے۔ کرتی ہی کیا ہے وہ سوائے خاموخواہ رواب جھاڑنے کے؟ معصومیت سے اسے شیرین سمجھ کر اپنے مسائل بتاتی وہ آنکھیں موند کر ہی دونوں بازوؤں اس کے گرد لپیٹتی اس کے گود میں کھڑا چھپانے کی کوشش کرنے لگی۔ شیرین کی نرم نازک وجود کے بجائے ایک مضبوط وجود کو محسوس کرتی وہ جھٹ سے آنکھیں کھولتی بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی۔ وہ سپاٹ چہرے کے ساتھ اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ اندازہ نہیں لگا سکی کہ وہ کتنے غصے میں ہے۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ وہ تقریباً چیختی ہوئی کھڑی ہونے کی کوشش کرنے لگی، لیکن مقابل شاید اب اسے اپنے گرفت سے آزاد کرنے کی موڈ میں نہیں تھا۔ اس پر اپنی گرفت مضبوط کرتے وہ آنکھوں میں غصے لیے غربت کی وہ مشین اسے ہی تک رہی تھی۔ چھوڑے مجھے، وہ پہلی بار یوں جھجک رہی تھی۔ وہ محفوظ ہوا لیکن چہرے سے کوئی تاثر دیے بغیر اس کے کلائی مزید مضبوطی سے تھامے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کی گرفت میں ہونے کی وجہ سے وہ بھی جھٹکے سے اس کے ساتھ لگی کھڑی ہو گئی۔ اتنی رات میں واپس کیوں آئی ہیں آپ؟ اور کتنی بار کہا ہے آپ سے رات کی اس پہل لائن میں نہ آیا کرے؟ دھیمے سرگوشی نمے لہجے میں سنجیدگی سے کہتے وہ بغور اس کا سرخ پڑتا چہرہ دیکھ رہا تھا جو لا علمی میں کچھ دیر پہلے کے عمل کا نتیجہ تھا۔ میں نے پہلے بھی کہا ہے میں اپنے کسی بھی عمل کے لیے آپ کو جوابدہ نہیں ہوں۔ وہ اس کی گرفت میں مچلتی دبی دبی آواز میں سیکھتی تھی، اور میں کہہ رہا ہوں میں آپ سے جوابدہی کرتا رہوں گا۔ اب بتائیں اتنی رات کو واپس کیوں آئی ہیں؟ حالات کا علم نہیں ہے آپ کو؟ آپ کا چھوٹا سا پوگو آپ کی حفاظت کے لیے کافی ہے۔ اس کے دونوں ہاتھ پیچھے کی جانب کیے وہ مسلسل اپنی گرفت مضبوط کر رہا تھا۔ چھوڑے، میری حفاظت آپ کی ذمہ نہیں ہے۔ تکلیف کے باعث اس کی آواز رن سی گئی تھی۔
سوری کا ہے، اسے کچھ نزدیک کرتے وہ سنجیدگی سے بولا۔ آپ کے دماغ کی وائرنگ میں کوئی خراب، میں کیوں سوری کہوں آپ سے؟ خود کو اس مضبوط گرفت سے آزاد کروانے کی سعی کرتی وہ اس وقت کو کوس رہی تھی جب بغیر دیکھے اسے شیرین سمجھ کر خود مصیبت کو آواز دی تھی۔ بہت سی وضاحت ہے، کبھی فرصت میں بتاؤں گا، ابھی تو بس آج کی بدتمیزی کے لیے۔ اس کی کلائی کو ہلکا سا جھٹکا دیتے وہ اس کے سرخ ہوتی آنکھوں میں دیکھ کر اطمینان سے بول رہا تھا۔ اس کی لبوں سے بے سختہ سسکاری خارج ہوئی، پھر بھی وہ ڈھیر بنی لب بینچ کر اسے دیکھ رہی تھی جیسے اعلان تھا کہ وہ معافی تو نہیں مانگے گی۔ کمرے میں جانے کے بعد اگر آپ نے خود کو زخمی کرنے کی کوشش کی تو آپ کے زخموں پر مرہم میں رکھوں گا۔ آہستہ سے اس کی کلائی آزاد کرتے وہ سلگتے لہجے میں کہتا اس کی جانب جھکا۔ وہ آنکھیں پھاڑے اسے دیکھنے لگے۔ اور یقین کریں میرا انداز آپ کو بالکل پسند نہیں آئے گا۔ اس کے بازو پر عین نشان کے مقام پر لب رکھتے وہ مسکراہٹ دبائے اس کا غصہ اور شرمندگی سے سرخ پڑتا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ جنگلی وحشی انسان ہیں آپ، بالکل انسان بھی نہیں، وحشی درندے ہیں۔ وہ خپت سے سرخ پڑتے پوری طاقت لگا کر اسے پیچھے کرتی نرم لہجے میں چیخ کر بولی۔ اور کچھ سمجھ نہیں آیا تو سامنے رکھے سالن کا پیالہ اس کے سر پر الٹ کر زور زور سے اس کے سینے پر وہی پیالہ مارنے لگی۔ وہ اطمینان سے کھڑا اسے اپنے سفید شرٹ پر سالن کا وہ پیالہ برساتے دیکھ رہا تھا جو ہاتھوں کی پت سے مسلسل آنسو صاف کرتی روتی ہوئی پوری طاقت لگا کر اسے مار رہی تھی۔ میرے قریب نہیں آنا آئندہ ورنہ جان لے لوں گی۔ تھک ہار کر پیالہ پھینکتے وارننگ دیتے انداز میں کہہ کر وہ تقریباً بھاگتی ہوئی اندر کی جانب بڑھی۔ آنسو ضبط کرتے وہ اپنے کمرے میں داخل ہوئی۔ اسے اپنا چہرہ جلتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، کلائی بازو پر انگارے سے سلگتے محسوس ہو رہے۔ واش بیسن کے سامنے کھڑے رگڑ رگڑ کر اپنا ہاتھ دھو کر مسلسل ابراہیم کو سلواتوں سے نواز رہی تھی۔ منحوس خبیث انسان سمجھتا کیا ہے خود کو؟ پبلک پراپرٹی ہوں، جب چاہے ہاتھ صاف کر لے۔ بہتے آنسو کے درمیان وہ بڑبڑا رہی تھی۔ بازوؤں سے مسلسل اتنی بے دردی سے رگڑنے کی وجہ سے خون رسنے لگا تھا۔ وہ نہ جانے کیا صاف کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ کافی دیر بعد وہ باتھ روم سے شاور لے کر اپنے مخصوص لباس میں نکلی تھی۔ گیلے بالوں کو یوں ہی چھوڑے وہ بیڈ پر چیت لیٹ گئی۔ بھوک تو کب کی مر چکی تھی، آج وہ شیرین سے بھی نہیں ملی تھی۔ پتہ نہیں وہ کیسی ہے۔ انہی سوچوں کے درمیان نیند کی وادیوں میں گم ہو گئی تھی۔ کھڑکی ہمیشہ کی طرح آج بھی کھلی ہوئی تھی جس میں ٹھنڈی ہوا کمرے میں داخل ہو رہی تھی۔ اس کے جانے کے بعد اطمینان سے کھانے کی ٹرے اٹھائے کچن میں رکھنے کے بعد وہ خود بھی شاور لینے کی غرض سے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ سالن سے تو وہ اسے پہلے ہی نہلا چکی تھی، آج اسے اس پر غصہ نہیں آ رہا تھا۔ اس نے جان بوجھ کر یہ حرکت کی تھی اس کا درعمل دیکھنے کے لیے جو اس کی توقع کے عین مطابق تھا۔ اس کے ذرا سے لمس پر وہ غصے سے پاک ہونے والی ہو گئی تھی۔ سائڈ ٹیبل پر رکھی اس کی تصویر ہاتھوں میں لیے وہ ہلکا سا ہنسا۔ یہ تصویر بھی اس نے اس کی لا علمی میں لی تھی جس میں وہ شیرین کے کندھے پر سر رکھے ہنس رہی تھی۔ وہ خود بھی مسکرا اٹھا۔ کیا ہے آپ بیلا؟ آپ کی تمام بدتمیزیوں کے باوجود دل آپ ہی کی جانب ہمکتا ہے۔ آپ کی اس قدر بے اعتنائی کے باوجود بھی برہا آپ کی دہلیز پر ہی دستک دیتا ہے، اس امید پر کہ کبھی تو آپ در کھولیں گی۔ اس کی مسکراتی تصویر کو سینے پر رکھتے وہ جذب سے کہتا، رات مزید گہری ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ اپنے کمرے کی بیلکونی میں کھڑا وہ کوئی چھوٹی سگریٹ پھونک رہا تھا۔ تم مجھے پسند نہیں، میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتی۔ اس کی سسکتی آواز اس کے سماعتوں میں ہتھوڑا برسا رہی تھی۔ ان خاتون کے انداز سے صاف لگ رہا تھا کہ انہیں شیرین بہت پسند آئی ہے۔ اگر وہ اماں جان نے بھی ہاں کہہ دی تو؟ اس سوچ کے آتے ہی اسے اپنی سانسیں تنگ ہوتی محسوس ہونے لگی۔ شیرین تو آج اس کے عمل سے اچھی خاصی خوفزدہ ہو گئی تھی، بخار بھی تھا انہیں۔ مجھے ضرورت ہی کیا تھی ان کے سامنے اتنا غصہ کرنے کی، ان کی کیا غلطی تھی اس میں؟ وہ واقعی اپنے رویے پر شرمندہ تھا۔ وہ جانتا تھا وہ کتنی حساس ہے، پھر بھی اس کے لحاظ سے بہت زیادہ سختی کر گیا تھا اس پہ۔ میں کیا کروں شیرین، آپ کو وہ اپنے بیٹے کے لیے دیکھ رہی تھی۔ یہ خیال آتے ہی خود پر قابو نہیں رہا میرا، وہ بے بسی سے ذلت بڑبڑایا۔ دل کسی طور مطمئن نہیں ہو رہا تھا۔
कितना रो रही थी वो। इसकी सिसकियां याद आते ही लम्हे भर भी खड़े रहना उसे नामुमकिन लग रहा था। मुझे दर्द। कितना सहम गई थी वो इसकी इस तरह पकड़ने पर। बेबसी से जब्त के घोट भर कर रह गया। कितना बेबस कर गए हैं आप मुझे शिरीन, वो कर्ब से कहता आसमान की जानिब देखता गहरी सांस लेकर रह गया। सुबह से पहले इसका चेहरा देखना नामुमकिन था और इतनी बड़ी रात का एक एक लम्हा उस पर पहाड़ बनकर गुजर रहा था। रात की आखिरी पहर अपने मखसूस वक्त पर वो दबे पांव कमरे में दाखिल हुआ। नजरें बेख्तियार इस दुश्मन जा पर गए थे जो निखरी निखरी सी बेखबर सी सो रही थी। वो छोटे छोटे कदम उठाता अपनी मखसूस जगह पर आ बैठा। आज भी इसके लब हल्के से खुले हुए थे। वो बेख्तियार हंस पड़ा। नजरें इसकी थोड़ी के इस गड़े पर झटकी थी। मेरी जिंदगी का हर दर्द आप पर खिलता है। हर गली, हर दरवाजा, तमाम रास्ते आप तक आते हैं। आप मेरी आखिरी मंजिल है। आपके बाद ना चलने की ख्वाहिश है, ना मजीद कुछ पाने की। दिल सिर्फ आपको पाने की चाह में धड़कता है बेला। आंखें सिर्फ आपको देखने की ख्वाहिश करती है। इसके लबों को उंगलियों से बंद करता थोड़ी पर लब रखते वो सरगोशी में कह रहा था, अपने लिए धड़कने वाले इस दिल की आवाज आप सुन क्यों नहीं पाती है बेला? मेरे इतने करीब आकर भी आप मेरे जज्बात से अनजान कैसे हैं? अंगूठे से इसकी कलाई सहलाता वो अपनी तमाम शिकवे उससे कह रहा था। इसके हल्के हल्के नम बालों की नरमी महसूस करती इसने कलम निकालने की गर्ज से इसकी साइड टेबल की दराज खोली। सामने ही काले जिल्द वाली एक डायरी रखी थी। एक नजर सोती हुई बेला पर डालकर उसने वो डायरी उठाई। पहले सफा खोलते ही उसे इख्तियार इस पर प्यार आया। पहले ही सफा पर एक तस्वीर लगी थी जिसमें शदरा बेगम बाहें फैलाए घुटनों के बल शिरीन के आगे बैठी हुई थी। शिरीन के साथ खड़ी बेला आंखों में हसरत लिए इनकी जानिब दोनों लिए रो रही थी। उसे याद था ये तस्वीर जिस वक्त की थी। उस वक्त बेला 3 साल की थी और शिरीन 6 साल की। इसकी आंखों में आज भी वही हसरत वो देखता था। वो 17 साल पहले इसकी तस्वीर में बैठी बच्ची की आंखों में था। नीचे कलर पेंसिल से उसी तस्वीर को बनाने की कोशिश की गई थी, लेकिन एक अलग अंदाज से। नीचे बनी तस्वीर में शदरा बेगम की दोनों साइड बेला और शिरीन थे। इस तस्वीर में इन तीनों को हंसते हुए दिखाया गया था और शदरा का रुख बेला की जानिब दिखाया गया था। वो बेख्तियार मुस्कुरा उठा। अपनी ख्वाहिश को कितनी खूबसूरती से उसने कागज पर बना दिया था। मेरा वादा है आपसे, एक दिन आपकी ये ख्वाहिश सच होगी। उस दिन आपको ये मंजर पेंसिल से बनाने की जरूरत पेश नहीं आएगी। धीरे से इसकी बंद आंखों पर लब रखते वो अज़्म से बोला। कुछ सोचकर डायरी अपनी जेब में रखकर वो कमरे से बाहर निकल गया। शिरीन, शुरू उठो यार, रात भी तुमने मेरा इंतजार नहीं किया। सुबह भी मुझसे नहीं मिलोगी क्या? वो सुबह सुबह कैफे जाने के लिए तैयार होकर नीचे गई तो शिरीन किचन में मौजूद नहीं पाकर सीधा इसके कमरे में ही आ गई। ऐसा बहुत कम होता था कि शिरीन सुबह नाश्ता बनाने के लिए ना उठे। शुरू उठो यार, अपने मखसूस अंदाज में उसे पुकार कर उसने उसे उठाना चाहा। अगले ही लम्हे वो इसकी जानिब झुकी। इसकी पेशानी बुखार से तप रही थी। इसका बुखार मजीद शिद्दत से इख्तियार कर गया था। शिरीन, क्या हुआ? इतना तेज बुखार हो रहा है तुम्हें तो? इसकी जलती पेशानी पर लब रखते वो परेशानी से बोल रही थी। शिरीन मेरी जान, आंखें खोल लो यार। इसकी पुकार पर उसने बामुश्किल आंखें वाह करके उसे देखा। बेला उसके सामने देखते ही उसकी आंखें भीगने लगी थी। हाँ बोलो, मैं सुन रही हूँ मेरी जान। वो इसके हाथों को चूमती, सर पर प्यार करती इसकी बड़ी बहन मालूम हो रही थी। इसका चेहरा पाते ही वो इसके गले से लगती बुरी तरह रोने लगी। शिरीन, क्या हुआ? मैं मिस अफजल को बताती हूँ ना। अभी डॉक्टर को दिखाएंगे, ठीक हो जाओगी तुम। इस तरह रो नहीं प्लीज। रुको, मैं जवार को बुला लेती हूँ। नरमी से उसे बहलाती वो उसे दिलासा दे रही थी। नहीं जवार नहीं। वो रोती हुई नफी में गर्दन हिलाने लगी। अच्छा तुम लेटो, मैं अभी आती हूँ। उसे एहतियात से लिटा कर वो तेजी से सीढ़ियाँ फांगती नीचे आई। बेला आ जाओ बेटा, आज शिरीन भी नहीं आई है अभी तक नाश्ते पर। एतहर मालिक ने उसे देखकर अपने पास आने का इशारा किया। मिस अफजल, वो शिरीन को बहुत तेज बुखार हो रहा है, कुछ बोल भी नहीं रही है, सिर्फ रो रही है। वो एतहर मालिक के करीब आकर शदरा बेगम से मुखातिब हुई।
زوار نے بے چینی سے اس کی جانب دیکھا۔ اس نے ایک بار پھر شرمندگی سے اگھیرا تھا۔ اماں جان، سیڑھیاں نہیں چڑھ سکتی، تم آؤ میرے ساتھ۔ بیلا کو اپنے ساتھ آنے کا اشارہ کرتے وہ خود بھی اس کے کمرے کی جانب بڑھا۔ بیڈ پر وہ بے شدھاسی سے پڑی تھی۔ شیری، کیا ہوا آپ کو یہاں دیکھے وہ اس کی حالت پر تڑپ کر رہ گیا تھا۔ تب تم جاؤ پلیز۔ اپنا آپ پوری طرح کمفرٹ میں چھپاتی وہ نم لہجے میں بولی۔ بیلا اس کے رویے پر حیران تھی۔ وہ کبھی کسی سے اس طرح بات نہیں کرتی تھی۔ وہ لم بینچ کر کمرے سے نکل گیا۔ کچھ دیر میں ابراہیم ڈاکٹر کو لے کر آ چکا تھا۔ بیلا کیفے جانے کا ارادہ تر کرتی اس کے پاس ہی بیٹھی، جو خود بھی اس کے دونوں ہاتھ تھامے غنودگی میں تھی۔ تم دونوں میں کوئی بات ہوئی ہے؟ شیرین پر کمفرٹ مزید درست کرتے اس نے بھونوئی سکڑ کر زوار کی جانب دیکھا۔ نہیں، کیا بات ہوگی ہمارے درمیان؟ اس کے اچانک پوچھنے پر وہ گڑبڑا سا گیا۔ یہ بات تم بھی جانتے ہو، شیرین یوں ہی کسی سے اس طرح بات نہیں کرتی۔ وہ اب تفتیشی انداز میں زوار کو دیکھ کر پوچھ رہی تھی۔ کوئی بات نہیں ہوئی ہے بیلا، طبیعت خراب ہے ان کی بس۔ اس نے اسے مطمئن کرنے کی کوشش کی۔ وہ مطمئن تو نہیں ہوئی لیکن اسبات میں سر ہلا کر رہ گئی۔ تم بیٹھو اس کے پاس، میں کچھ لے کر آتی ہوں اس کے کھانے کے لیے، پھر میڈیسن بھی دینی ہے۔ ہاتھوں کے پست شیرین کی پیشانی پر پھیرتے وہ اس کا خیال رکھنے کی تلقین کرتی کمرے سے نکل گئے۔ وہ پرسوچ انداز میں اس کا کمفرٹ میں چھپا وجود دیکھ رہا تھا۔